بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج رات 29 نومبر جمعے کے روز اور آنے والے 6 سے 7 روز کے دوران ملک بھر کا موسم کی تفصیلات، بارشوں کے نئے سلسلے، سردی شدت میں اضافے اور سیموں کے حوالے سے بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ موسم کی ہر اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ تازہ ترین رپورٹ کے مطابق ملک کے بیشتر علاقوں میں خشک موسم کا سلسلہ جاری۔ میدانی علاقوں میں صبح و شام رات کے اوقات میں دھند اور سموگ، جبکہ بالائی علاقوں میں موسم قدرے زیادہ سرد رہے گا۔ تفصیلات کے مطابق آنے والے 2 سے 3 روز کے دوران موسم بدستور رہنے کا امکان۔ خیبر پختونخوا کے بالائی علاقوں میں موسم شدید سرد رہے گا۔ بلوچستان کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان، جبکہ پنجاب کے زیادہ تر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کے علاوہ نارول، سیالکوٹ، گوجرانوالہ، لاہور، شیخاپور، قصور، اوکھاڑا، فیصل آباد، جنگ، فیصل آباد، بہاولپور، ملتان، درے غازی خان، ساہیوال، خانیوال، رحیم یار خان اور دیگر علاقوں میں دھند اور سموگ چھائے رہنے کا امکان ہے، جبکہ صوبہ سندھ کے علاقے چکوامبا، ٹنڈو آدم، ٹنڈو جام کشمول، سکھر اور دیگر علاقوں میں کہیں کہیں دھند اور سموگ چھائے رہنے کا امکان ہے۔ جبکہ بڑی خبر یہ ہے کہ 30 نومبر سے 3 اور 4 دسمبر کے دوران بارشوں کا ایک سلسلے کی وجہ سے کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا، شمال مشرقی اور مغربی پنجاب اور بلوچستان کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور بعض مقامات پر ژالہ باری کا امکان ہے۔ اس دوران پہاڑوں پر زبردست برف باری کا امکان، جس کی وجہ سے سردی کی شدت میں اور لہر آنے کا امکان ہے۔ اس لیے کسان اور دوست تیار رہیں۔ حاضر ہوں گے نئی رپورٹ کے ساتھ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔